और उन्होंने बताया है कि यहाँ के लोग बहुत पढ़े लिखे लोग हैं, यहाँ पर बहुत अच्छे शेर सुने जाते हैं। बहुत खुशी हुई मुझे और बहुत अच्छा लगा। बगैर कुछ कहे मैं अपने सफर का आगाज करता हूँ। एक बार और बहुत से दुर्गपात पढ़े बादशाहत पर सुभान अल्लाह उनकी बात मुत्तफिक खुदाई है। अच्छा उनकी बादशाहत पर मुत्तफिक खुदाई है। मुत्तफिक खुदाई है उनकी बादशाहत पर मुत्तफिक खुदाई है बहुत तेजी के साथ पूरे भारत में एक नारा गूंज रहा है, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। लेकिन असली ये नारा है किसका? उनके लाए मज़हब पर बेशक बेशक उंगलियां उठाते हो, उंगलियां उठाते हो उनके लाए मज़हब पर उंगलियां उठाते हो, उंगलियां उठाते हो, उंगलियां उठाते हो उनके लाए मज़हब पर। مختار کی آمد مختار کی آمد نعرہ تکبیر نعرہ رسالت بہت بڑھیا بھائی بہت بڑھیا بہت اچھا بہت اچھا بہت عمدہ بھائی بہت عمدہ سنجر بھائی بہت عمدہ بہت اچھا پڑھا مقدر کی معراج سمجھ رہا بہت اچھا شعر تھا بہت اچھا شعر پڑھ پڑھ کے لکھ لکھ کے سن سن کے یہاں تک پہنچا ہوں آج میں ان کے پاس بیٹھا ہوں نہیں یہ سچائی ہے
اور بہت خوش نصیب تھا آپ لوگ کی پوری عالمی شہرت یافتہ شاید یہاں موجود ہے. اور کچھ لوگوں کی تو روزی روٹی چل رہی ہے. کیا بات ہے, آدمی سیٹ کیے ہوئے ہیں کہ حبیب اللہ فیضی کون سا دھن نکال رہا ہے ذرا ریکارڈنگ کر. جی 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 واہ واہ واہ, جی جی صحیح ہے, آپ اس لائن کے ہیں یہ بہتر سمجھتے ہیں. لیکن لیکن باوجود اس کے اس میں الگ بات ہے, یہ الگ بات ہے, جتنی نقل کر لے الگ بات ہے, الگ بات ہے. دوبارہ آپ کا حکم ہے, میں پڑھ رہا ہوں, چلیے. ان کے بادشاہت پر متفق خدائی ہے, ان کے لائے مذہب پر, ان کے لائے مذہب پر انگلیاں اٹھاتے ہو, ان کے لائے مذہب پر حشر تک پھلائی ہے, جن کے لائے مذہب نے بیٹیاں بچائی ہے. اور حاجی صاحب ایک شعر آپ کے حوالے سے بتاؤں, آپ کے حوالے سے پڑھاؤں کہ لوگ چاند پہ پہنچ کر سوچ رہا ہے کہ میں بہت زبردست تیر چلا دیا ہے, لیکن شعر سنیں. چاند پر پہنچ کر کیوں غرور کرتے ہو, کیوں غرور کرتے ہو, چاند پر پہنچ